فبأي آلاء ربكما تكذبان. یہ کام کرنے والوں کا مزاج، مخالفت سے بچنا، گالم گلوچ سے بچنا، مناظرے سے بچنا، کوئی کچھ بھی کہے جواب دینے سے بچنا، یہ سارے کام کے مزاج کی چیزیں، مسائل کی چھیڑچھانی علماء کا کام ہے. مناظرے سے دین نہیں ہوتا، دین مٹتا ہے آج. مناظرے سے دین زندہ نہیں ہوتا، حق بلند نہیں ہوتا، بلکہ شر غالب آ جاتا ہے. اور خاموشی سے کام کرتے رہو، اللہ تعالیٰ دین سب پر غالب کر دیتا ہے. یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہم ویاب اللہ الا یتم نورہ ولو کرہ الکافرون. لوگ اللہ کے دین کو پھونکوں سے بجھانا چاہے، اللہ کہتا میں اپنی بڑائی کی قسم کھا کے کہتا ہوں اپنے دین کو سب پر غالب کروں گا. سیدھی سیدھی موٹی موٹی بات سمجھ میں آنے جیسی بات.